ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ ملک میں ڈینگی کے مریضوں کی تعداد 10,000 ہو چکی ہے، حکومت کو اب اطلاع ہوئی، شکر ہے کہ آج اعداد و شمار تو تسلیم کیے گئے، ورنہ نالائق حکومت مسلسل انکاری ہی رہی، عوام کی طرح ڈینگی کے مریضوں کا بھی کوئی پرسان حال نہیں، نالائق اور بے حس حکومت نے شہباز شریف کی حسد میں ان کے ڈینگی سے بچنے کا پروگرام بھی بند کر دیا، نالائق حکومت کے پاس نہ معاشی نہ کاروباری اور نہ ہی ڈینگی کی روک تھام کا کوئی پلان ہے۔